Azan de baad namazi syed ki tasham mein ka elan hai meri jaan zala di bhedai logo jehde mar gayi hai vich zinda زیادہ تو زیادہ ترائیویں حاضری ضروری ہے وطن ہے روندیاں کھانا دعا کر چھوڑنی آوان دا مقصد پورا ہو گئے وطن آلے ہو جتنے بزرگ بیٹھے ہو پہلے تو آجتے سوال کرنا اپنی زندگی کوئی ہو جیاں بندہ ڈٹا ہونے غریب تو غریب ہوئے جندہ ٹور گیا ہوئے تے آپ اعلان کھڑا کریں گا عید وری غربت کیڑی بڑا آزان باد نمازی سیدہ کی تشا میں چہکا اعلان میری چونس آلا دی بھیڑ ایلو جیڑی مر گئی ہے ویچا ازان دے باد نمازی سیدہ کی تشام چہکا اعلان میری جوز علا جیڑی مر گئی ہے ویچ زندہ نے ہون ماتم کرنے نے تو میرے باز رکھائے وطنہ لے غرباتی ستر بھونڈی پڑھا لگا بابا جی لوگ گلی جو در دے پہن میرے امام دی حالت گڑی ہے ہاتھ بابا دے رہا دے لوگاں دے باز دے کے آدھا کھڑے ایندہ کوئی نہیں بیاد چوامن والا دوڑے شہر چہے جنازے ہوئے میں نہ ہو دیا ہو سنگئی ویڈتے ممبر چھوڑے سن آسو آگے میری صدر نہیں درجات بلند ہوئے باب خادم حسین شاہ چک نمبر 38 اوپر دے رنگ جنہ کوئی نہیں آیا رب جانے اسگار دی ماں دی کیڑی مجبوری آئی جو دھوک توٹھی ہے تے پتر دمو چم گیا دی گھڑی ہے ہک لازا ٹھائر بیمار ملائی امنا تمڑی تے لائی مانا میں دمو میں خود ہی دموں چمر شاباز یہ بابا میں نہ کر جوانی ہو یہ بیڑا نصیب ہو ایک لازا ٹھائر بیمار ملائی امنا دمڑی دلائی وان میں دموں کا گیا رشتہ میں خود ہی ناموچم وائی وانا اوڑ ماتم کرنے لے وطن آلے میرے بازر گائے اسگار دی ماں سجادہ ماں ملائے عیسیٰ در دے علی دیا دیا ماتم کی دے تو ماتم کی میں نگرے سے سجادہ دے ماں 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 کیوں لائی اتر دی راڑی چم گیا دی کھڑی ہے کچھ حصہ پاگدہ گھر کے بچڑا انی تا تو لانا میں کہیں بس دور تو پوچھ دیا چادر میں نے سامنے کفا یہ بابا
اچھا بابا معافی مانگ کے بابا جی آخری ویڑ یہ ویڑ تسا ہزاراں دفعہ سنا سی ودنا لو سیدادہ اپنی دھرتی دے زیادہ تو زیادہ بابا جی ہاتھ کیوں بنے لے میں دوجے دفعہ پڑھتا پی ہوں ان پہلی سطر پڑھ کے ممبر چھوڑے سا جتنے ادادار ویڑ کر کے ان پیو آئے تو حسین دی دھی کو مکانڈے ون بیٹھے ہو جتنے ادادار ویڑ کر کے ان پیو بھائی جان ویڑ کو چا کے ٹرا لگے چند قدم میرے امام چین جب مسوما دی میت کم لگ گئی سجادہ دے میں دسا مر ونجن دے بعد میری بہن ڈردی کیوں ہے اسرار دی مارنی ہے دے رو گیا دے اندے میاں دے چخار